الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ورسوله النبي الكريم الأمين المكين الحنين الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد لا تحل بهذا البلد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الہی باپ کے بنی فاطمہ کے برکول ایمان تنی فاطمہ اگر دعوتن رد کنی ور قبول منا دست دامان آل رسول الہی باپ کے محمد رسول ہم گناہگاروں کی حمد و صلوات کے بعد واجب الاحترام سامعین محترم اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس مالک علم جلل نے ہم سب کو پیدا فرمایا ہے. لاکھوں کروڑوں ان گنت درود و سلام امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس مبارکہ پر کہ جس کریم خدا نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمیں پیدا فرمایا ہے, اس محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود سلام بھیجنے کے بعد اس محبوب پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب اور آپ کی اہل بیت ان سبھی کی بارگاہوں میں عقیدت و سلام پیش کرتے ہیں. اس کے بعد اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ میں یہ دعا ہے, یہ التجا ہے, یہ عرض ہے, اللہ جو تیری بارگاہ میں موجود ہیں ان کے علم و عمل میں اضافہ فرما, ان کے رزق میں برکتوں کا نزول فرما, ان کے گھروں میں رحمتوں کا نزول فرما. اللہ ہم سب کی پریشانیوں کو, ناچاکیوں کو, غلطیوں کو, کوتاہیوں کو کریم محبوب کے صدقے معاف فرما. اللہ ہر آنے والی اچانک مصیبت سے, دکھ پریشانی سے, تکلیف سے ہم سب کو محفوظ فرما, اور جو گھروں میں بیٹھ کر
باپردہ خواتین مائیں بہنیں، اللہ رب العزت کا فرمان، محبوب علی نبی جینا علیہ الصلات والسلام کا فرمان سن رہی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاک بارگاہ میں دعا ہے، اللہ اپنے محبوب کی پیاری بیٹی سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ کاشفہ مکشفہ عالمہ معلمہ حضرت سیدۃ النساء فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے وسیلہ جلیلہ سے کریم اللہ ان کی عمر دراز فرمائے، اللہ پریشانیوں کو تکلیفوں کو دور فرما کر خوشیوں سے دوچار فرمائے، آمین۔ اب آپ اسی وقار اللہ تبارک و تعالی اپنے عظمت والے قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، کہ مجھے اس شہر کی قسم کہ اے محبوب تم اس شہر میں تشریف فرما ہو۔ اللہ تبارک و تعالی نے شہر مکہ کی قسم اٹھائی ہے، کیوں؟ کریم خدا نے شہر مکہ کی قسم اٹھائی ہے وہ اس وجہ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر بیت اللہ شریف وہاں موجود ہے، یا اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم اٹھائی ہے کہ وہاں پر صفا مروہ موجود ہے، یا اس وجہ سے کریم خدا نے قسم اٹھائی ہے کہ وہاں پر آب زمزم موجود ہے، یا اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے شہر مکہ کی قسم اٹھائی ہے کہ وہاں پر حجر اسود موجود ہے، حطیم موجود ہے اور دیگر شاعر من اللہ وہ موجود ہیں، کہ اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے قسمیں اٹھائیں۔ بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے قسم اس لیے اٹھائی ہے، شہر مکہ کی اس لیے قسم اٹھائی، اس لیے کیونکہ اس شہر مکہ میں اللہ کا محبوب چلتا ہے، اللہ کے محبوب کے قدم اس شہر مکہ میں لگے ہیں، اللہ کو یہ ادا اتنی پسند آئی ہے، اتنی ادا پسند آئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قسم اٹھا کر فرمایا لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد۔ اللہ تبارک و تعالی نے قسم اٹھائی کہ محبوب اس شہر میں، اس لیے میں اس شہر کی قسم اٹھاتا ہوں، اے محبوب تم تشریف فرما ہو، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اس شہر مکہ کی قسم اس لیے یاد فرمائی ہے کہ مقدس زمین نے تیرے قدموں کے بوسے لینے کا شرف حاصل کر لیا ہے۔ اور امام احمد رضا خان فاضل بریلی رحمۃ اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں کھائی قرآن نے خاک گزر کی قسم، کھائی قرآن نے خاک گزر کی قسم، اس کفے پاک کی حرمت پہ لاکھ و سلام، کہ شہر مکہ جس کی زمین نے محبوب خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کا بوسہ لیا، اسے ام القریٰ، سید البلاد اور بلد امین کا لقب حاصل ہوا۔ اللہ تعالیٰ کو وہ زمین اتنی پسند آئی کہ اس کی زیارت کا عالم بنا دیا اور اس زمین کو اپنے مقدس گھر خانہ کعبہ کے لیے منتخب فرما لیا اور فرمایا ان اول بیت وضی للناس للذی ببکت مبارکا وہدی للعالمین، بے شک سب میں پہلا گھر جو لوگوں کی عبادت کو مقرر ہوا وہ ہے جو مکہ میں ہے، برکت والا اور سارے جہاں کا رہنما، سارے جہاں کا رہنما
بیت اللہ شریف ہے، حرم پاک ہے۔ حضرت عبداللہ بن عادی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے اپنے پیارے آقا مکی و مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ مکرمہ کے مقام پر کھڑے ہوئے دیکھا، اور آپ سر زمین مکہ کے متعلق فرما رہے تھے، خدا کی قسم تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ساری زمین سے افضل ہے، اور اللہ تعالیٰ کو ساری زمینوں سے افضل جگہ تیری ہے، پیاری ہے، اگر میں تجھے نکالا نہ جاتا تو کبھی بھی میں تجھے چھوڑ کر یہاں سے نہ جاتا۔ تو گویا پتہ چلتا ہے یہ مکہ شریف فضیلت والی جگہ، بابرکت جگہ، مبارک جگہ، جہاں رحمتوں کا، جہاں برکتوں کا بسیرا ہے، وہ محبوب علی نبی جینا علیہ الصلاۃ والسلام وہاں تشریف فرما تھے، آپ کے جب قدم لگے اللہ نے ان قدموں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمایا، اس کی اللہ نے قسمیں اٹھائیں، اور اس جگہ کے بارے میں محبوب علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی اپنی محبت کا اظہار فرمایا، اور اس جگہ مکہ کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اے سر زمین مقدس تو بڑی پاکیزہ ہے، تجھے اللہ تبارک و تعالی نے سارے جہاں سے اعلیٰ بنایا ہے، تو لہذا اگر مجھے یہاں سے نکالا نہ جاتا تو میں تجھے ہرگز نہ چھوڑتا۔ اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے، اور روضہ رسول کی بار بار زیارت نصیب فرمائے۔ آپ ابھی سے وقار اس کے بارے میں، اس کی تعمیر کے بارے میں، تعمیر کعبہ کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے سب سے پہلے تعمیر کعبہ فرشتوں نے کی، اور پھر فرشتوں نے جب یہ کعبہ بنا لیا، اللہ کا گھر تیار ہو گیا، حرم پاک بن گیا، بیت اللہ شریف فرشتوں نے سب سے پہلے تیار کیا اللہ کے حکم سے۔ جب بیت اللہ شریف بن جاتا ہے تو فرشتوں کی جماعت اس حرم پاک کی خیال صفائی ستھرائی اور اس کا طواف کرتی ہے۔ جب فرشتوں نے اس کا طواف کر لیا، وقت گزرا، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے زمین پر بھیجا۔ جب آدم علیہ السلام جنت سے زمین پر تشریف لے آئے تو آدم علیہ السلام کو حضرت جبریل علیہ السلام حرم پاک مکہ پاک میں لے آئے، اور حضرت آدم علیہ السلام نے اور حضرت جبریل علیہ السلام نے پھر اس کعبہ شریف کی تعمیر فرمائی۔ جب یہ کعبہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت جبریل امین علیہ السلام نے دوبارہ بنا لیا، عبادت ہوتی رہی، طواف ہوتا رہا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو سجدہ ہوتا رہا، اللہ کی پاک بارگاہ سے رحمتوں اور برکتیں حاصل ہوتی رہیں، اور اس کے بعد یہ چلتا ہوا معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں مقبول سے مقبول ہوتا گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ نبی جینا علیہ الصلاۃ والسلام کو مبعوث فرمایا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے آ کر تبلیغ کی، لوگوں کو فرمایا کہ لوگوں قولوا لا الہ الا اللہ، اللہ تبارک و تعالی وحدہ لا شریک ہے، اور میں نوح نبی ہوں اللہ کی طرف سے، تو لہذا اس وحدہ لا شریک کی عبادت کرو، اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو، کسی کو نہ جھکو، کسی کو سجدہ نہ کرو۔ جب قوم کو تبلیغ کی، قوم بتوں کی پجاری ہے،
اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت سے آ رہی ہے۔ اس قوم نے جب نوح علیہ السلام کی بات کو نہ مانا، 950 سال حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو تبلیغ کی کہ اے قوم اللہ وحدہ لا شریک کو مان لو، اللہ تبارک و تعالیٰ کو سجدہ کر لو، وہی مالک ہے، وہی خالق ہے، وہی رازق ہے، وہی غفار ہے، وہی ستار ہے، وہی قہار ہے، وہی جبار ہے۔ اگر آج تم اس کی عبادت کرو گے، کر لو گے، اس کی اطاعت کر لو گے، تو یاد رکھ لو دنیا قبر حشر سمر جائے گی۔ اگر اس کو سجدہ نہیں کرتے، اس کی بارگاہ میں نہیں جھکتے، اسے الہ نہیں مانتے، بتوں کو نہیں چھوڑتے، تو یاد رکھ لو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب بڑا سخت ہے۔ اِنَّ عَذَابِ لَشَدِيدٌ، اس کا عذاب بڑا شدید ہے، بڑا سخت ہے۔ دوسرے مقام پر فرمایا اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ، اس کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ اگر تم اسی طرح نافرمانی کرتے رہے، اسی طرح اس سے منہ موڑتے رہے، تو یاد رکھ لو اس خدا کی لاٹھی بے آواز ہے، اگر اس نے پکڑ لیا تو اس کی پکڑ سے چھڑانا ناممکن ہے۔ جب قوم نہ مانی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اے میرے نبی نو، یہ نہیں مان رہے، یہ نہیں مانتے، اس کی نسل میں بھی ایمان لانے والے نہیں ہیں، لہذا ایسا کرو ایک کشتی تیار کر دو، ایک کشتی تیار کرو، اس کشتی میں ان لوگوں کو سوار کر لو جو مجھے بھی مانتے ہیں، تجھے بھی مانتے ہیں، مجھے خدا مانتے ہیں، تجھے میرا بندہ اور رسول مانتے ہیں، نبی مانتے ہیں، انہیں سوار کر لو، اور جو نہیں مانتے انہیں رہنے دو۔ وقت گزرا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کردہ توفیق کے ساتھ حضرت نوح علیہ السلام نے بہت بڑی کشتی تیار کر لی، 3 منزلہ کشتی تیار ہو جاتی ہے، اور حضرت نوح علیہ السلام کو حکم ہو جاتا ہے آپ اپنے ماننے والوں کو اس میں شمار کر لیں۔ حضرت نوح علیہ السلام اپنے ماننے والوں کو اس کشتی میں سوار کر لیتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عذاب بھی آ جاتا ہے، زمین پانی اگر رہی ہے، آسمان پانی برسا رہا ہے، ہر طرف پانی ہی پانی ہے، حتیٰ کہ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کنعان، جس نے اللہ کی وحدانیت کا اقرار نہ کیا، اپنے والد یعنی کہ نبی نوح کی اطاعت نہ کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے بھی اس پانی میں غرق کر دیا۔ اب وہ جب سارے کے سارے غرق ہو گئے، اللہ کا عذاب آتا رہا، اور وہ کشتی وہاں سے چلتی ہوئی جتنے چکر کاٹ رہی تھی، پتہ وہ کس جگہ پر کاٹ رہی تھی؟ اب پانی جو چل رہا ہے، کشتی بیچ میں ہے، وہ کشتی ایک جگہ پر کھڑی نہیں ہے، کشتی چل رہی ہے، ایک سرکل کے اندر کشتی چل رہی ہے اور چلتی رہی ہے، کس جگہ پر اس نے چکر کاٹے ہیں؟ کیا کسی پہاڑ کے ارد گرد؟ کیا بیت المقدس کے ارد گرد؟ کیا کوہ طور کے ارد گرد؟ کس جگہ پر؟ اس میں فقہ اکرام فرماتے ہیں کہ وہ کشتی جو حضرت نوح علیہ السلام کی چکر کاٹ رہی تھی، وہ کسی جگہ اور نہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر حرم پاک کے ارد گرد کی چکر کاٹ رہی ہے۔ جتنے دن اللہ کا عذاب آیا ہے وہ پانی کا، اور حضرت نوح علیہ السلام اور آپ کے ساتھ جتنے 80 افراد جو موجود تھے اور دیگر جو جانور موجود تھے، ان کی اجناس جو موجود تھی اس کشتی میں، تو فرمایا وہ کشتی اس کعبہ کے ارد گرد، بیت اللہ کے ارد گرد چکر کاٹتی رہی ہے۔ اور پھر اللہ کی طرف سے حکم ہوا
کہ اب اس کشتی نے فلاں پہاڑ پر جودی پہاڑ جو ہے اس کے اوپر جا کر ٹھہر جائے, اور اب حضرت علیہ السلام کو حکم ہوا اب آپ جو ہے نیچے اتر آئے, اور اس کشتی کا چلنا بھی اللہ کے نام سے اور اس کشتی کا رکنا جو ہے وہ بھی اللہ کے نام پر تھا. اب جب یہ چلتا رہا ہے پانی اس کے ارد گرد تھا, کعبہ کے اوپر بھی کعبہ کے اندر بھی پانی بھی تھا, لیکن طواف بند نہیں ہوا, طواف اسی طرح چلتا رہا ہے. اور پھر جب پانی رک جاتا ہے اب وہ نشانات مندم ہو جاتے ہیں, بند ہو جاتے ہیں, تو تقریباً 450 سال کے عرصے کے بعد حضرت ابراہیم علی نبی کینا علیہ الصلوۃ والسلام آتے ہیں, تشریف لاتے ہیں, اور انہیں حکم ہوتا ہے کہ اے میرے ابراہیم خلیل, اب تو نے ایسا کرنا ہے کہ جو میرا گھر ہے جس کو پہلے فرشتوں نے تعمیر کیا, انہوں نے طواف کیا, پھر حضرت آدم علیہ نبی جین علیہ السلام اور حضرت جبریل علیہ السلام نے تیار کیا, اور پھر انہوں نے طواف کیا اللہ کے گھر کی عبادت کی, اب جب طوفان نوح آیا اس کے بعد اس کی تعمیر جو شروع ہوئی دوبارہ, وہ کسی اور نے نہیں بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کی. اب اس میں دونوں نبی ہیں, ایک نبی مزدوری کے طور پر پتھر اٹھا اٹھا کر دے رہا ہے, اور ایک نبی جو ہے مستری کے طور پر پتھر جو ہے وہ چھان چھان کر جو ہے وہ لگا رہا ہے. یہ تعمیر کی جو ہے وہ تیسری تعمیر ہو رہی ہے کعبے کی. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم اور رحم, اس نے اپنی اس مقدس جگہ کو قیامت تک جو ہے وہ قائم و دائم رکھنا ہے اور رکھا ہے. اب جب تیار کر رہے ہیں تو اب یہاں پر آتا ہے کہ انہوں نے پتھر کس کس جگہ سے لیے. حرم پاک کے بیت اللہ شریف کے پتھر کس کس جگہ سے لیے ہیں, اب بتایا جاتا ہے کہ جو انہوں نے پتھر لیے ہیں وہ کوہ طور سے لیے ہیں, ان وادیوں سے لیے ہیں, ان جگہوں سے لیے ہیں جہاں اللہ کے نبیوں کے قدم لگتے رہے ہیں, جس جگہ پر اللہ کے نبیوں کا ڈیرا رہا ہے, مسکن رہا ہے, ان پہاڑوں سے انہوں نے وہ پتھر لیے اور ان پتھروں کو تراش کیا, اور تراش کرنے کے بعد اس جگہ پر جو ہے وہ لگاتے گئے جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا امر ہوا, حکم ہوا کہ اے میرے نبی یہاں پر دیکھو. جیسے ہی اعراج بنایا اس وقت جو ہے وہ لال رنگ سرخ رنگ کا ٹیلا جو ہے وہ باہر نظر آنے لگا, جس کی تعمیر فرشتوں نے کی اور حضرت آدم علیہ السلام نے اور جبریل علیہ السلام نے کی. اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اور جب اٹھاتا تھا ابراہیم اس گھر کی نیویں اور اسماعیل یہ کہتے ہوئے کہ اے رب ہمارے ہم سے قبول فرما, بے شک تو ہی سنتا اور جانتا ہے. پتھر اٹھا کر لگا بھی رہے ہیں, اللہ کا گھر بنا بھی رہے ہیں, اور ساتھ یہ بھی دعا کر رہے ہیں اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. گویا یہ آج کے لیے سبق ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن کو یہ ہدایت نصیب کی ہے اللہ کے گھر بنانے کی, وہ انتظامیہ میں شامل ہیں, جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ہدایت عطا فرمائی ہے اور یہ کام لیا ہے کہ وہ اللہ کا گھر بنا رہے ہیں. اب آیا کہ ان کی نیت کیا ہے, کہ ایک کام ٹھیک ہو رہا ہے تو دوسرا کہے کہ نہیں یہ کام ٹھیک نہیں ہے, میرے مطابق ہونا چاہیے, ایسا نہیں ایسا ہونا چاہیے. حالانکہ پتہ ہے کہ چار کی یہ رائے ہے اور یہ اچھی رائے ہے اور یہ بالکل ٹھیک ہے. دوسرا جو آ کر کہہ رہا ہے وہ کہتا ہے میرا نام ہو, میں کام کروا رہا ہوں, میں ایسے کر رہا ہوں. تو یاد رکھ لیں جس میں پھر میں آ جاتی ہے وہاں پر پھر جو ہے وہ عمل دور چلا جاتا ہے, نیکی
دور چلی جاتی ہے، ثواب دور چلا جاتا ہے۔ نبی اللہ کے حکم سے اللہ کا گھر بنا بھی رہے ہیں، اللہ کا گھر تعمیر کر بھی رہے ہیں، ساتھ ساتھ دعائیں بھی کر رہے ہیں۔ اللہ یہ ہمارا یہ کام کرنا، تیرا گھر بنانا، اللہ تو قبول فرما، اللہ تو قبول فرمانا۔ تو فرمایا جو ایسا آج بھی کرتا ہے، کوئی مسجد کا کام کرتا ہے، آ کر صفائی کرتا ہے، بتانے کی ضرورت ہی نہیں، آ کر کام کرتا ہے، بتانے کی ضرورت ہی نہیں میں نے یہ کر دیا، بلکہ وہ جب کرے، تنہائی میں ہو یا ساتھ کوئی ہو، اس کی نیت یہی ہونی چاہیے کہ اللہ یہ میں جو کر رہا ہوں اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، تو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمانے والا۔ دوسری آیت کریمہ میں فرمایا ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم۔ اے رب ہمارے، اور بھیج ان میں ایک رسول انہی میں سے کہ ان پر تیری آیتیں تلاوت فرمائے، اور انہیں تیری کتاب اور پختہ علم سکھائے، اور انہیں خوب ستھرا فرمائے، بے شک تو ہی غالب حکمت والا ہے۔ اب یہاں پر جب پہلی میں نے بات کی، وہاں پر وہ ابھی تعمیر کر رہے ہیں تو دعا مانگ رہے ہیں، اب یہ دوسری دعا جو ہے، جب انہوں نے تعمیر کر لیا ہے، بیت اللہ شریف بن گیا ہے، اللہ کا گھر بن گیا ہے، اب وہ اجرت مانگ رہے ہیں، اللہ تیرا گھر ہم نے بنایا ہے، اس میں جو ہم اجرت مانگتے ہیں وہ یہ ہے کہ جس کے لیے تو نے یہ کائنات بنائی ہے، اس گھر کو سجایا ہے، جس کے لیے تو نے قسمیں اٹھانی ہے، اللہ اس محبوب پیغمبر کو ہماری نسل میں سے پیدا کرنا، ہماری ذریت میں سے پیدا کرنا، تاکہ قیامت تک ان کے نام کے ساتھ ہمارا نام بھی چلتا رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاک بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، کریم اللہ ہم سب کو ایمان کے ساتھ زندگی گزارنے والا بنائے، اور کریم اللہ ہم سب کا خاتمہ بھی ایمان پر فرمائے۔ وما علی جائے دلدہ۔